السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج 3 سپتمبر ہو گئی, رات کے 1:30 بجے ہیں دبئی میں. ابھی ارشد شریف صاحب کا پروگرام پاور پلے دیکھا. کمال ہے یار, اللہ میاں ارشد شریف آپ کو زندگی دے, آپ کو دشمنوں سے بچائے, آپ کے پیچھے لگ گئے ہوں گے جو آپ نے حقائق بیان کیے ہیں. راجہ عمر عباس صاحب جو آپ نے باتیں کی ہیں, باتیں تو پاکستانیوں کے لیے بہت شاندار ہیں, لیکن ہمارے پاکستانی اسی اے ٹی ایم مشین میں اپنا کارڈ نکالنے والے صلاح الدین کی طرح ہے. پوری قوم صلاح الدین کی طرح ہے, معذور ہے, ذہنی معذور ہے. ہمارے ملک میں کچھ نہیں ہوگا. ارشد شریف صاحب جو آپ نے حقائق بیان کر دی ہیں ٹی وی پہ, کاش یہ سارے پاکستانی یہ دیکھ لیں, کاش یہ سارے پاکستانی دیکھ لیں. او مائی گاڈ, یہ واقعی بہت غریب لوگ تھے جن کو 300 ارب دے دیا. عمران خان صاحب آپ کی وہ دکھائی انہوں نے پاور پلے میں کہ یہ آپ نے جو پناما کے لیے بولا کہ یہ ان کے باپ کا مال نہیں ہے. خان صاحب یہ آپ کو ٹریپ کر رہے ہیں, خدا کی قسم آپ کو ٹریپ کے لیے. انہوں نے بھی بولا ہے پاور پلے والوں میں, میں نے یہ پروگرام دیکھنے سے پہلے بولا کہ یہ آپ کے لیے آپ کے خلاف نیب کا کیس بنا رہے ہیں. خان صاحب آپ جیسے بندے کی ضرورت نہیں ہے اس ملک کے لیے. اس ملک میں تو چوروں ڈاکوؤں اور پوری قوم کو یہ پیغام دے رہا ہوں, لوٹو اس ملک کو, لوٹو لوٹو, عزت دار بن جاؤ گے, غریب رہو گے. پاکستان کے تھانوں میں آپ کو یہ صلاح الدین کی طرح مار دیں گے ٹارچر کر کے. امیر بنو گے لوٹ کے اس ملک کو, جتنا لوٹو گے, لوٹو اس ملک کو. جیلوں میں اے سی ملیں گے آپ کو, پمز ہاسپٹل میں پہنچایا جائے گا, کچھ نہیں ہوگا اگر آپ غریب رہ گئے. لوٹو اس ملک کو جتنا لوٹ سکتے ہو. آپ کا عمران خان, آپ کا صدر عارف علوی کچھ نہیں کر سکتا. آپ کو کوئی نہیں پوچھے گا, آپ لوٹ کے ذرا امیر ہو جاؤ, ہو جاؤ امیر لوٹ کے, کچھ نہیں, کوئی نہیں بولے گا آپ کو. اگر آپ غریب رہ گئے تو صلاح الدین کی طرح ٹارچر کر کے مار دیے جاؤ گے. جب تک یہ قوم ذہنی مریض رہے گی کچھ نہیں بنے گا. آفرین ہے, سلیوٹ کرتا ہوں راجہ عمر عباس. پاور پلے میں آپ نے جو کچھ بول دیا, ارشد شریف صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو حفاظت میں رکھے یار, اپنا خیال رکھنا یار. یہ پاکستانی لاہور میں, پنجاب میں ہمارے پچھلے حکمرانوں نے جتنے 10 نمبریے تھے سارے پولیس میں بھرتے کیے ہوئے ہیں. جو ڈاکو تھے, جو چور تھے, جو قاتل تھے, سب بھرتی کیے ہوئے ہیں پولیس میں. اور ان کے اگر آپ نے کریکٹر سرٹیفکیٹ دیکھنے ہیں پنجاب پولیس کے, آپ کو سب پتہ چل جائے گا یہ نواز شریف نے, شہباز شریف نے کیسے کیسے لوگوں کو. یہ زرداری جو کل تک کیا تھا, یہ زرداری یار کیا تھا, بمبینو ہمیں ٹکٹیں بلیک کرتا تھا, یہ کیا تھا یار, پوری دنیا جانتی ہے یہ کچھ بھی نہیں تھا. مائی گاڈ, پاکستانیوں ہوش کے داخل لے لو یار, خدا کے واسطے جب تک نکلو گے نہیں باہر کچھ نہیں بنے گا. اللہ حافظ.